قبضة جلوه للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرد فرحة عند لقاء ربه. روزے دار کے لیے دو خوشیاں حاصل ہوتی ہیں، ایک افطار کے وقت اور ایک رب کی ملاقات کے وقت. دیکھو ابھی دہی بڑے کھاؤ گے تو کیسی خوشی ہوتی. اور یہ کیا ہے؟ چنا مسالہ. جی چنا مسالہ ہے. ہاں چنا مسالہ کھانے میں الگ لطف ملے گا، اور یہ آم کھانے میں الگ لطف ملے گا. اور یہ کیا ہے؟ بیڑ کوفتا. نامی تو نام بھی نہیں آتا ہے گنوار دیہاتیوں کو. اور یہ بڑے بڑے، اور وہ چھوٹے. روزے کا ٹائم تھوڑے شروع کرنے ہیں. ملزبیر کہہ رہے ہیں وہ کیوں نہیں آئی، وہ گرین جائے آج اس میں نہیں ڈالیں گے، الگ ڈالیں گے.